बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। तमीद के बगैर अगर खबरें तो आज सिर्फ अदालतें ही अदालतें हैं जी, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे एहतसाब अदालत हो, आज सिर्फ और सिर्फ उधर से ही खबरें हैं। और सारी मैं आपके सामने रख देता हूँ। सुप्रीम कोर्ट में आज आपको पता है फैज़ाबाद धरना केस का जो रिव्यू मांगी गई थी, और उसके बाद जिस तरीके से उसकी प्रोसीडिंग शुरू हुई, फिर एक के बाद एक पिछले 4-5 दिनों में लोग झड़ना शुरू हुए, जिन्होंने नज़र सानी की अपीलें दायर की गई थी। लोग नहीं, इदारे, इलेक्शन कमीशन भी शामिल हो गया, और उसके अंदर वजारत दिफा भी शामिल हो गई, उसके अंदर दीगर इदारे जी वजारत दाखिला भी शामिल हो गई, और बाकायदा तौर पर एजेंसीज़ को रिप्रेजेंट करने अटॉर्नी जनरल साहब आ गए कि हम सब अपनी दरखास्तों से विड्रॉ कर रहे हैं। तो बड़ी ज़बरदस्त समाअत हुई। बार बार काजी फायज ईसा साहब ये कहते रहे, कोई तो बता दो यार कि तुम लोग ये दरखास्तें वापस क्यों ले रहे हो। किसी में इतनी जुर्रत है, मैं इधर बैठ रहा हूँ इस सीट के ऊपर बैठ के आप लोगों से पूछ रहा हूँ, किसके कहने पर आप ये दरख्वास्तें वापस ले रहे हो। 4 साल तक ये दरख्वास्तें सामने थी सुप्रीम कोर्ट के, 4 साल तक इसको सुना नहीं गया। अब जब मैं सुनने लगा हूं तो अब ये तमाम नजर सानी की दरखास्तें जो आप लोगों ने खुद दायर की थी, जो मैंने फैसला किया था 2017 में, उस फैसले के ऊपर आप लोग अब नजर सानी की दरख्वास्तें वापस क्यों ले। पूरा मार्जिन दिया कि कोई है, पूरी गैरत भी दिलाई, पूरी जुर्रत भी दिलाई, पूरा हौसला भी दिलाया, लेकिन कोई भी सामने नहीं आया। बहरहाल उन्होंने 1 नवंबर तक इसकी समाअत मुलतवी कर दी है। काजी फायज ईसा साहब ने आज बाकायदा कहा, अगर दरखास्तें वापस, जो मैंने आपको बताया था कि काजी फायज ईसा साहब ने ये दरखास्तें सारी वापस भी होगी, तो फिर काजी फायज ईसा साहब कहेंगे मेरे उस हुक्म के ऊपर अमल क्यों नहीं हुआ। ये तमाम के तमाम फंसते हैं, धमकियाँ, ठंडा गरम, ज़्यादा गरम, आज काजी फायज ईसा साहब बाकायदा तौर पर नज़र आए हैं। ठीक है जी। तो बहरहाल जवाब जमा करा, इन्होंने 27 तारीख की तारीख दी और 1 नवंबर को उन्होंने कहा जवाब जमा करा। तो काजी फायज ईसा साहब इस पर मुकम्मल, इसको भी एक तख्ता मश्क बनाना चाहते हैं। पाकिस्तान में जितने भी सियासतदान हैं, जितने भी इदारों के सरबराहान हैं, उसमें ISI भी शामिल है, उसमें दीगर लोग भी शामिल हैं, उन IB ने भी वापस ले ली दरख्वास्त, FIA ने भी वापस ले ली दरख्वास्त। काजी साहब पूछ रहे हैं, भाई मुझे बताओ किसके कहने पे वापस ले रहे हो, किसका प्रेशर, बता दो, ऊपर से कोई प्रेशर है, बता दो किसी आला जगह से। ये सारे अल्फाज काजी साहब ने खुद इस्तेमाल किए, मगर नहीं, किसी ने कहा हमें कोई प्रेशर नहीं है, बस दिल किया आज दरखास्तें वापस ले लें, पहले दिल किया नजर सानी की दरख्वास्त दे दें। तो यहाँ चल रहा था। तो इसी तरह का पैरेलल काजी फायज ईसा साहब इसके किसी बनते के अंजाम तक पहुँचाएंगे। इसी के पैरेलल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी आज बड़ी मज़े की समाअत हुई है, और वो समाअत कर रहे थे जस्टिस बाबर सत्तार साहब, और बड़ी गर्मा गर्म वहाँ समाअत हुई है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आपको पता है बाबर सत्तार साहब ने तौहीन अदालत का एक नोटिस जारी किया हुआ है DC पर, डिप्टी कमिश्नर पर। पहले तो काफ़ी तरद्दुद करते रहे, तो आज उसकी समाअत थी। तो DC साहब दिन ब दिन मुश्किलात में घिरे जा रहे हैं, और वजह इसकी ये है कि DC साहब ने आज माफ़ी मांगी ना, तो बाबर सत्तार साहब ने माफ़ी को मुस्तरद कर दिया। ना सिर्फ माफ़ी को मुस्तरद, ये मसला था, मैं आपको फिर थोड़ा सा बताता हूँ। 3 MPOs के तहत जो लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा था, शहरियार अफरीदी, शानदाना और जितने भी लोग थे, उन्होंने कहा था आपने 3 MPO को इस्तेमाल नहीं करना। उसके बावजूद DC ने इस्तेमाल करके लोगों को बेईमाना तरीके से 12-12, 13-13 बार अंदर किया। अली मोहम्मद खान वगैरह ये सब इसके अंदर शामिल है। सियासी मकासद के लिए 3 MPO को इन्होंने इस्तेमाल किया था। तो उसके बाद ना इस नोटिस का इतना फ़ायदा हुआ है कि अब लोग गायब हो रहे हैं, अब लोग गिरफ्तार नहीं हो रहे, अब लोग गायब हो रहे हैं। अच्छा, उसी पे ये नोटिस जारी किया था, अहकामात दिए थे। तो ओपन कोर्ट में आज जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने DC साहब को कहा है, आपने मेरी फैमिली से फ़ोन मुझे करवाए, आपने मेरे दोस्तों से मुझे अप्रोच किया है, आप इंसाफ की राह में रुकावट हायल कर रहे हैं, आप पे ये इल्ज़ाम है कि आप इंसाफ की राह में रुकावट हायल कर रहे हैं, आपने मेरी फैमिली से कहलवाया, मुझे मेरे दोस्तों से मुझे कहलवाया, आप आग से खेल रहे हैं। जो आपने मुझे फ़ोन कराया इस पर आपको शोकस ना दे दूँ, जो आपने मेरे दोस्तों से मुझे अप्रोच करवाया, क्या इस पे मैं आपको शोकस ना दे दूं। मतलब बाबर सत्तार उधर सुप्रीम, सर ऐसे भी हैं जजेस, ऐसे भी हैं जजेस जो जुडिशरी की इज्जत का पूरा वजन अपने कंधों पे लेकर चल रहे हैं, उसी में बाबर सत्तार साहब एक हैं। तो बाबर सत्तार साहब अब वाकई एक मिसाल बनाना चाहते हैं उन अफसरान को जो इदारों के अहलकार बने हुए हैं, उनको तख्ता मश्क बनाना चाहते हैं। एक बार बता देना चाहते हैं कि तमाम जजेस को भी बता देना चाहते हैं कि अगर आपकी अदालती अहकामात पर कोई अमल नहीं कर रहा ना, अगर नहीं कर रहा, तो फिर अमल जो नहीं करे उसको इस तरह निशान इबरत बनाया जाता है। तो बाबर सत्तार साहब फुली इस चीज़ पर हैं। मतलब अब कोई अफसर ना किसी का
اعلیٰ کار بنتے ہوئے نا 10 بار سوچے گا. تو I'm ویری مچ ہیپی. میں آج کی ان دونوں سماعتوں سے بہت زیادہ خوش ہوں, بہت زیادہ خوش ہوں. مجھے جج نظر آ رہے ہیں, مجھے ان کے اندر دلیری کا عنصر بھی نظر آ رہا ہے, ان کی گفتگو میں بھی نظر آ رہا ہے. اللہ کرے فیصلوں کے اندر بھی وہی چیز نظر آئے. تو میں اس کو اپریشیٹ نہ کروں تو یہ بری بات ہے, اور آپ کو بھی اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. ادھر سابق چیف جسٹس عمر صاحب بندیال صاحب کے فیصلے جو تھے احتساب عدالت کے, میں نے کہا عدالتی ڈے ہے, اس کے بھی آفٹر شاکس آ رہے ہیں, اور بڑے زبردست قسم کے آفٹر شاکس آ رہے ہیں. نیب نے کیسز کھول دیے ہیں, اور جب کیسز کھول دیے تو اس کے کسی نے ابھی تک نیب کے وہ جو فیصلہ دیا تھا ابھی کوئی نظر ثانی کی درخواست بھی نہیں گئی کہ سر آپ نے فیصلہ دیا تھا تو پلیز نظر ثانی کر لیں. سپریم کورٹ کا کہ کسی نے ابھی تک نظر ثانی کی. میرا خیال ہے سسٹم ہی یہ چاہ رہا ہے کہ نیب کے کیسز دوبارہ کھلنے چاہیے. تو اسلام آباد کی احتساب عدالت نے آصف علی زرداری اور سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی, سابق صدر اور یوسف رضا سابق وزیر اعظم, ان دونوں کو جعلی اکاؤنٹس کا کیس, وہ پاپڑ والا منظور پاپڑ والا اور وہ قادر فلودے والا وغیرہ جو تھے نا, جی ہاں, جعلی اکاؤنٹس کیس میں دوبارہ طلب کر لیا, اور دونوں کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا ہے کہ عدالت میں پیش ہوں. اچھا مجھے اس وقت نا عمران خان صاحب کا دور نظر آ رہا ہے, یاد آ رہا ہے. آپ یاد کریں اس وقت بھی یہی تھے نا, یہ عدالتوں میں چکر لگاتے رہتے تھے, یہ حفاظتی ضمانتیں لینے کے لیے ہائی کورٹس کے اندر رجوع کرتے تھے, یہ حاضری سے استثناء لینے کے لیے رجوع کرتے تھے. تو وہی سلسلہ اب شروع ہو گیا. مگر آپ یہ بھی دیکھیں نون لیگ کے کسی بندے کو اس طریقے سے طلب نہیں کیا گیا. ایک اسحاق ڈار صاحب کو طلب کیا گیا, ان کو معاف کرنے کے لیے طلب کیا گیا. میں آپ کو خود بتا رہا ہوں, کیونکہ ان کے لیے اتنی بڑی سارا وہ کہتے ہیں شریعت رچایا گیا ہے, ہاں لفظ یہی ہے, یعنی اتنی بڑی بلایا گیا, حفاظتی ضمانتیں دی گئیں, جائیدادیں بھی ساری واپس کی گئیں, ان کے اکاؤنٹس بھی منجمد نکالے گئے, اور سب کرنے کے بعد ان کو وزیر خزانہ بھی بنا دیا گیا. سینیٹر تو وہ پہلے ہی تھے بغیر حلف لیے. تو اب دیکھ لیں کہ نون لیگ کے کسی بندے کو اس طریقے سے نہیں بلایا گیا. تو شاید نیب نے اسی طریقے سے اب کیس دیکھنا شروع کر دیے ہیں. ٹھیک ہے, اس پہ اگر لیول پلینگ فیلڈ والی بات زرداری صاحب یا بلاول صاحب بولیں تو مجھے کنونسنگ لگے گا. ٹھیک ہے جی. ہاں آج ایک بڑا انٹرسٹنگ سروے چھاپا ہے جی, اور گیلپ سروے, گیلپ پاکستان نے ایک سروے چھاپا, بڑا انٹرسٹنگ سروے. انصار عباسی صاحب نے اس کو چھاپا ہے جی, روزنامہ جنگ میں بھی پھر ہو رہا ہے, اور بڑا مزے کا سروے. میں آپ کو وہ پورا سروے تو بہت ہی انٹرسٹنگ, آپ ضرور پڑھیں, مگر میں اس کے چیدہ نکات آپ تک بیان کر دیتا ہوں تاکہ آپ تک پہنچے اور آپ بھی اس پہ ذرا اپنی ذہن کو زرخیز کر سکیں. یہ جو سروے ہے نا یہ بہت سے اشارے دے رہا ہے. اس سروے کے مطابق, گیلپ پاکستان کے سروے کے مطابق, تمام سیاسی جماعتیں پاکستان میں کسی کھاتے میں نہیں ہیں. اس سروے کے مطابق جولائی میں یہ سروے کرایا گیا, یعنی 9 مئی کے واقعے کے بعد جولائی میں یہ سروے کرایا گیا. اس کے مطابق پورے پاکستان میں فوج کی جو مقبولیت ہے وہ سب سے زیادہ ہے. سب سے زیادہ فوج کی مقبولیت وہ ہے 88%. کسی سیاسی جماعت کو یہ ترہ حاصل نہیں ہے, چاہے پی ٹی آئی ہو, چاہے نون لیگ ہو, چاہے پیپلز پارٹی ہو, چاہے اے این پی ہو, چاہے جے یو آئی ہو, چاہے جماعت اسلامی ہو. صرف اور صرف پاک فوج پر اس سروے کے مطابق 88% عوام نے ثابت کیا کہ وہ سب سے زیادہ مقبول ہیں پاک فوج. اہم پوائنٹس میں سیاستدانوں کو مکمل ناکام قرار دیا گیا, اور یہ واضح تاثر ہے کہ عوام سیاستدانوں پر بھروسہ نہیں کرتی. ٹھیک ہے, 39% عوام جو ہے نا وہ سیاستدانوں پہ بھروسہ کرتی ہے. اس سروے کے مطابق صرف 39% عوام سیاستدانوں پر یقین رکھتی ہے. پارلیمنٹ پر 47% عوام یقین رکھتی ہے. الیکشن کمیشن جس نے سارا الیکشن کرانا ہے, پارلیمنٹ بنانی ہے, سیاستدانوں کو لے کے آنا ہے, ان تمام پر نا الیکشن کمیشن پر صرف اور صرف 42% عوام اعتماد کرتی ہے, اور پولیس پر 54% عوام اعتماد کرتی ہے. سر اگر اس سروے پہ میں یقین کر لوں, اگر میں سروے پہ یقین کر لوں تو پارلیمنٹ بھی گئی, سیاست بھی گئی, سیاستدان بھی گیا, الیکشن کمیشن پہ بھی کسی کو یقین نہیں. یعنی مجھے اس کے مطابق یہ لگتا ہے, یہ میں آپ کو چیدہ نکات بتا رہا ہوں, بڑے انٹرسٹنگ, آپ ذرا غور سے دیکھیں. ابھی اور بتاتا ہوں جی. صوبائی سطح پر مقبولیت کا عالم ذرا چیک کر لیں, اور فوج کی مقبولیت پنجاب میں 90% ہے, سندھ میں 88% ہے,
لوگ فوج سے پیار کرتے ہیں اور کوئی شک نہیں فوج سے پیار کرتے ہیں، اس میں کہیں بھی دو رائے نہیں رکھتے۔ کے پی کے میں 91% فوج کی مقبولیت ہے۔ بلوچستان میں ظاہری بات تھوڑی کم ہے، وہاں ہے 66%، یہ سروے کے مطابق۔ اور سیاستدان کی مقبولیت کا عالم چیک کر لیں جی، پنجاب میں جو سیاستدان ہے نا مقبول، وہ صرف 43% ہیں، ٹھیک ہے، فوج 90% ہے، سیاستدان 43% ہے۔ سندھ میں فوج ہے 88% اور سیاستدان ہیں 34%۔ کے پی کے میں 91% فوج مقبول ہے اور سیاستدان صرف 29%، اور بلوچستان میں 34% سیاستدان مقبول ہیں اور جو فوج ہے وہ 66%۔ یہ پورے ملک میں اوورال فوج کا مقبولیت میں اول نمبر ہے۔ اچھا، سیاستدانوں میں اب یہ جو میرے خیال ہے 43% یا 39% جو ہے نا سیاستدان، ان میں عمران خان کے اوپر 60% لوگ بھروسہ کرتے ہیں، مقبول ہیں۔ اس کے بعد سعد رضوی ٹی ایل پی والے وہ ہیں، اور پرویز الہی، دونوں پر 38% عوام جو ہے وہ اعتماد کرتے ہیں۔ آپ اندازہ لگا لیں، سعد رضوی آج کل بالکل خاموش ہیں، وہ بجلی اور مہنگائی اور پیٹرول پہ بڑا آگے پیچھے ہونے کی کوشش کر رہے تھے، اب کچھ نہیں کر رہے وہ، ٹھیک ہے، وہ مہنگائی مارچ اور فلانا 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 دیکھیں گے تو یہ ہوگا تو وہ ہوگا، تو آپ ان کی مقبولیت دیکھ لیں کتنی ہے اس سروے کے مطابق۔ اچھا جی، عمران خان 60%، سعد رضوی 38%، پرویز الہی 38%، نواز شریف صرف 36% جنہوں نے ابھی آنا ہے، اور شہباز شریف 35%، مریم نواز 29%، یعنی اچھا مطلب پنجاب تو گیا نون لیگ کے ہاتھوں نا۔ تو بڑا انٹرسٹنگ سروے ہے جی، بڑا انٹرسٹنگ سروے ہے، تو اس کو ذرا آپ خود ہی ذرا دیکھ لیں۔ دوسرا میں نے خبر بھی بہت زیادہ ہے، تو جناح ہاؤس حملہ کیس میرا خیال ہے وہ منطقی ہے جہاں تک پہنچ رہا ہے، ڈاکٹر یاسمین، ختیجہ شاہ، صنم جاوید میں سے کئی کی ضمانتیں بھی ہو گئی تھی، تو دیگر کے چلان پیش کر دیے گئے ہیں، اس میں انہیں قصوروار ٹھہرایا گیا ہے، اور سیان نومی کا کیس میں آپ کو بتا رہا ہوں اپنے اینڈنگ پر ہے۔ یہ ساری اپڈیٹس فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔